अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। जागो लाहौर में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आप सब लोगों को जुम्मा मुबारक, एक नए दिन और एक नई सुबह के साथ। जनाब मैं हूँ आपकी होस्ट मुनीबा आसिफ। मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और हमें देखने वाले, मैं उनके लिए भी उम्मीद और दुआ गो हूँ कि आप लोग भी देख रहे होंगे हमें और ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। और आपको पता है कि आज जुम्मे का दिन है, मुबारक दिन है और बरकतों वाला दिन है, तो क्यों ना हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ भी एक खूबसूरत हदीस मुबारका से ही करें। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी ताला अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 गुनाह तबाहकुन गुनाहों से बचो। लोगों ने पूछा रसूलुल्लाह वो 7 गुनाह कौन से हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, जादू करना, किसी को नाहक मार डालना, सूद खाना या यतीम का माल हड़प कर जाना, मैदान जंग से भाग जाना और नेक औरतों पर तहमत लगाना। और ये बेशक सारे कबीरा ही गुनाह हैं। तो हमें अपनी ज़िंदगियों पर मेरे ख्याल से ध्यान देने की अशद ज़रूरत पड़ती जा रही है। हमें ये भी रिव्यू करना चाहिए कि कहीं जाने अनजाने में हम तो किसी गुनाह के मुर्तकिब नहीं हो रहे। तो जनाब हम सबको ये कोशिश करनी चाहिए कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए उसूलों के मुताबिक ही हम ज़िंदगी गुजारे, ज़िंदगी बसर करें। इसी खूबसूरत पैगाम के साथ आगे बढ़ते हैं और कुछ बात करनी है सेहत और फिटनेस के हवाले से। तो सर्दियों का मौसम आ चुका है और सर्दियां आती हैं तो अपने साथ बहुत से खाबे और पकवान लेकर आती हैं। तो इस मौसम में मुख्तलिफ इकसाम के हलवा जात खाए जाते हैं, ड्राई फ्रूट्स और इवन की फ्राइड चीज़ों का भी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो बढ़ जाता है। तो सर्दी के बायस फिजिकल एक्टिविटीज़ भी हमारी कम हो जाती हैं, जिसकी वजह से घी और तेल से बनी हुई अशिया के इस्तेमाल से फैट हमारे जिस्म में जमा होने लगता है, जो मोटापे और हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल की वजह भी बनता है। तो कोलेस्ट्रॉल एक हद से बढ़ना ब्लड प्रेशर और हार्ट अटैक समेत कई खतरनाक बीमारियों की भी वजह बनता है। पहले तो हम सुनते थे कि 40 साल से ज़ायद अफराद का कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, लेकिन अब ये मसला जो है वो नौजवानों में भी तेज़ी से फैल रहा है। तो एक हालिया तिब्बी तहकीक के मुताबिक 50% से ज़ायद हार्ट के मरीजों की उम्र 50 साल से कम होती है। तो इंसानी जिस्म में कोलेस्ट्रॉल का होना कितना ज़रूरी है, इसे किस हद में रहना चाहिए और कैसे कंट्रोल किया जा सकता है, इस पर आज हमने बात करनी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर साकिब शफी हैं, हार्ट स्पेशलिस्ट हैं। डॉक्टर साहब मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? शुक्र, मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। सर जिस तरह हम बात कर रहे थे कि आज के ज़माने में बढ़ती उम्र के साथ साथ जिन लोगों को कोलेस्ट्रॉल का मसला हो रहा है, लेकिन उनके साथ साथ बहुत तेज़ी से नौजवान नस्ल में भी कोलेस्ट्रॉल का मसला जो है बढ़ता जा रहा है। तो आपको क्या इसकी वजह लगती है? कॉमन वजूहात क्या हैं इसकी कॉमन वजूहात में जी, पहले तो मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड दे दूं। हम सब डॉक्टर्स की एक बहुत अरसे से ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, कि अगर दिल का आर्जा या इस तरह की मिलती जुलती अमराज दादा को 70 साल की उम्र में हुई हैं तो बाप को 60 साल की उम्र में होंगी। अच्छा। और पोते को 45 साल की उम्र में हो जाएंगी। उसकी वजह जो है वो इंसान के पूरी इंसानियत के तर्ज ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ आ रही हैं वो हैं। और वो जो आपने जिस मसले का जिक्र किया, नौजवान लोगों में कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, बच्चों में कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, वो सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं, वो एक आलमी मसला है। और दुनिया भर जो कोरोना और इस तरह की वबाओं के साथ साथ एक मेटाबॉलिक डिजीज़ की जिस एक वबा से निबर्द आजमा है इस वक्त, वो चाइल्डहुड ओबेसिटी है, बच्चों में वज़न बढ़ना और बच्चों का मोटापे का शिकार होना। ठीक है। उसमें फिर पाकिस्तान जैसे ममालिक जिनको ज़िंदगी में, रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत से चैलेंजेस हैं, वो फिर सर फहरिस्त आ जाते हैं, क्योंकि हमारा तर्ज ज़िंदगी बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहा है। जो है हम अर्बनाइजेशन की तरफ आ रहे हैं और जो है इसके अलावा मसलन घरों में एक बड़ी अहम सी बात है कि जब किसी भी वजह से पॉजिटिवली और नेगेटिवली मियाँ बीवी दोनों जॉब पे जाएंगे तो बच्चों के लिए घर का खाना तैयार होना कुछ मुश्किल हो जाएगा और कोशिश की जाएगी कि जी डाइन आउट किया जाए या टेक अवे किया जाए। और वो खाने जो हैं वो अक्सर इतने सेहतमंद नहीं होते, दे आर कैलोरिक रिच। उन खानों के साथ फिर फिज़ी ड्रिंक्स भी आती हैं, फ्रेंच फ्राइज़ भी आती हैं, जैसे आपने जिक्र किया तली हुई चीज़ें भी आती हैं। तो ये एक बहुत बड़ा जो मसला है बुनियादी तौर पे नौजवानों में
کولیسٹرول بڑھنا، وزن بڑھنا، شوگر بڑھنا اور ڈائبٹیز جلدی ایج میں آنا کا بھی مسئلہ ہے. اس کی 2 کامن وجوہات ہیں. ٹھیک ہے. خوش خوراکی اور تساہل پسندی. یہ بیسک ریزنز ہیں. تو اگر آپ غور سے دیکھیں تو ہمارے اب محلوں کی گراؤنڈیں خالی نظر آتی ہیں. بچے جو ہیں وہ یا تو تعلیم کے مقابلے میں بے تحاشا مصروف ہو چکے ہیں یا پھر اپنے جو ٹیبلیٹس ہیں اس میں، یا اسکول سے آنے کے بعد ٹیوشنوں کا سلسلہ، اکیڈمیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور یا پھر وہ جو گیمز ہیں وہ گراؤنڈوں سے نکل کے جیسے آپ نے کہا کمپیوٹر پہ، گیجٹس پہ، موبائل فون پہ آ گئی ہیں. تو لیک آف فزیکل ایکٹیویٹی جو ہے وہ میرے خیال میں ہمارے معاشرے کا ایک بہت بڑھتا ہوا چیلنج ہے. جن خوراکوں کا آپ نے ذکر کیا کسی حد تک وہ پہلے بھی ہوتی تھیں. سردیوں میں لاہور میں حلوہ جات پہلے بھی کھائے جاتے تھے. لاہور میں سردیوں میں تلی ہوئی مچھلی پہلے بھی خوب شوق سے کھائی جاتی تھی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگ پیدل چلتے تھے. آپ کو لاہور کی سڑکوں پہ سائیکلیں نظر آتی تھیں. آپ کو لاہور کی گراؤنڈوں میں بچے فٹ بال کھیلتے ہوئے، کرکٹ، ہاکی کھیلتے ہوئے نظر آتے تھے. بچے اسکول سائیکلوں پہ جاتے ہوئے نظر آتے تھے. میں نے جس میڈیکل کالج میں تعلیم حاصل کی اس کے سائیکل سٹینڈ کو اب ختم کر کے ایڈمنسٹریٹو سٹاف کے وہاں پہ آفس بنا دیے گئے. تو سائیکل تقریباً لاہور کی سڑکوں سے ناپید ہو گئی ہے، جس کی کئی صحیح وجوہات بھی ہیں. اب آپ اس بڑے شہر میں اور اس بے ہنگم ٹریفک میں جان کی بازی لگا کے سائیکل پہ تو سفر نہیں کر سکتے، لیکن اس کے کچھ آلٹرنیٹ ہونے چاہیے. تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ نوجوان نسل میں اور اپنے بچوں میں فزیکل ایکٹیویٹی زیادہ سے زیادہ بڑھائی جائے. بالکل. ہمیں یہ بتا دیجیے گا ڈاکٹر صاحب کہ اگر کولیسٹرول بڑھ جاتا ہے، بڑھنے کی وجہ سے ہم کن کن بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں؟ اچھا، کولیسٹرول بڑھنے کا عمل جن بیماریوں کی طرف لے جاتا ہے اس میں اور بھی بہت سی باتیں ہیں. مثلاً دو اور چیزیں جو ہم نوجوان نسل میں بڑی تیزی سے دیکھ رہے ہیں، وہ تمباکو نوشی یا اس سے ریلیٹڈ چیزیں جیسے شیشہ اور اس طرح کی جو ہیں وہ، اور نمبر 2 انرجی ڈرنکس. انرجی ڈرنکس جو آج کل بہت پاپولر ہوئی ہیں، دے آر رچ ان کیفین، شوگر، ان میں مٹھاس بھی، تاکہ ایک انرجی بوسٹ دیا جائے اور دماغ کو تیز کیا جائے. تو آئی ٹی پہ بیٹھے ہوئے ینگ لوگ جو کمپیوٹرز پہ کام کر رہے ہیں، وہ جیسے وہ ذہنی تھکاوٹ کا شکار ہوتے ہیں تو وہ انرجی ڈرنکس وغیرہ لینا شروع کر دیتے ہیں. تو جو امراض اس سے جنم لے سکتے ہیں ان میں شوگر، بلڈ پریشر، دل کا عارضہ، سٹروک اور دل کی دھڑکن بے قاعدہ ہونا، یہ ایک بڑی کامن ہم آبزرو کر رہے ہیں کہ ان چیزوں کے زیر اثر جو ہے وہ لوگوں کی یکایک دل کی دھڑکن ریگولر ہو جاتی ہے، ینگسٹرز کی، اور وہ ایمرجنسی میں رپورٹ کرتے ہیں. اس دل کی دھڑکن ریگولر ہونے کے اس کو نارمل تو کر لیا جاتا ہے، پھر کچھ اور ایفیکٹس بھی ہو سکتے ہیں. دل کی پمپنگ کمزور ہونا اوور دا ایئرس، یہ سارے اس کے جو ہیں وہ اینڈ ریزلٹس میں شامل ہیں. اور اگر مریض جو ہے وہ ایک ینگ آدمی ہارٹ کے مرض میں یا بلڈ پریشر میں جلدی عمر میں مبتلا ہو جائے تو لانگ ٹرم پروگنوسس بہت پور ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. ایک 35 سال کے بندے کو ہارٹ اٹیک ہو جائے اور ایک 55 سال کے شخص کو ہارٹ اٹیک ہو، دونوں چیلنجنگ سچویشنز ہیں، لیکن آبویسلی لانگ ٹرم جو بیماری کا لائف ایفیکٹ آنا ہے وہ 20 سال پہلے آ جاتا ہے. بالکل ایسے ہی، اور ہم اس کو میرے خیال سے خود کھینچ کر لے کر آ رہے ہیں اپنی طرف، لے کے آ رہے ہیں. بالکل. اور دوسرا ایک نئی تحقیق کے مطابق کہتے ہیں کہ 25 سال کی عمر میں آپ لوگوں کو اپنا کولیسٹرول لیول جو ہے اس کا ٹیسٹ کرا لینا چاہیے، چیک کرانا چاہیے. لیکن ہمیں بتائیں کتنے عرصے بعد ہمیں کولیسٹرول لیول کے ٹیسٹ کرانے چاہیے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہمارا کولیسٹرول بڑا ہے یا مینٹین ہے؟ آپ نے بالکل صحیح کہا. ریکمینڈ کیا جا رہا ہے کہ 25 سال اور جن لوگوں کا رسک فیکٹر زیادہ ہے ان کو 20 سال کی عمر میں اپنا کولیسٹرول لیول پہلی دفعہ چیک کرا لینا چاہیے. وہ لوگ کون ہیں؟ نمبر وہی جو تمباکو نوشی کرتے ہیں. نمبر 2 جن کے خاندان میں دل کی بیماری بہت شدت سے پائی جاتی ہے. نمبر 3 جن کے خاندان میں شوگر اور بلڈ پریشر کی بیماری بڑی اس کا بہت زیادہ اور افراد خاندان کے بزرگوں میں اس میں ہیں. تو وہ لوگ ہیں جن کو 20 سال کی عمر میں کرا لینا چاہیے. اور اگر کولیسٹرول زیادہ نکلے تو پھر ہر سال بعد کولیسٹرول لیول پہ نظر رکھنی چاہیے. ابتدائی طور پہ اسے میں نے جیسے کہا دوائیوں کی بجائے اس عمر میں
طرز زندگی تبدیل کر کے اس کو کنٹرول کرنے کی کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اور لیکن جو نارمل لوگ ہیں جن کا ادروائز کو اتنا نہیں، ان کے بارے میں یہ ریکمینڈڈ ہے کہ وہ 25 سال کی عمر میں کروائیں. اور اگر کولیسٹرول نارمل رینج میں آئے تو پھر ہر 3 سے 5 سال بعد اپنے کولیسٹرول لیول پہ ضرور نظر رکھیں. ٹھیک ہے. دوسرا ہمیں یہ بتا دیں گے ڈاکٹر صاحب کہ اس کی علامات کیا ہیں، اس کے کیا سمٹمز ہوتے ہیں جس سے ہمیں پتہ چل جائے کہ ہمارا کولیسٹرول لیول جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے؟ یہ بہت ہی چیلنجنگ بات ہے. کولیسٹرول جو جسم میں کولیسٹرول زیادہ ہونے کی علامات کوئی نہیں ہوتی. علامات تبھی ظاہر ہوتی ہیں جب کوئی اس طرح کا ایونٹ ہو جائے کہ ہارٹ اٹیک ہو گیا، انجائنا ہو گیا، یا اس طرح کی کوئی جو علامات ہیں. اسی لیے اس پہ لیب ٹیسٹ کے ذریعے نظر رکھنے کی اور ہیلدی لائف سٹائل پہ رہنے کی بہت ضرورت ہے. اور اصل میں حقیقت یہ ہے کہ کولیسٹرول زیادہ ہونے کا ایک جسم پہ کumuلیٹو ایفیکٹ ہوتا ہے کہ اوور دا لائف کولیسٹرول کتنی زیادہ رہی ہے. اور یہ بہت، آپ نے تو بعض نئی تحقیق کا ذکر کیا، یہ بہت پرانی تحقیق ہے کہ جو دل کی نالیوں میں کولیسٹرول جمع ہونے کا عمل ہے وہ تو 10-12 سال کی عمر میں شروع ہو جاتا ہے. اور انیشل کولیسٹرول جمنے کے عمل کو، اس کا ایک ڈیفینیٹ میڈیکل ٹرم ہے، فیٹی اسٹریک کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. کہ باریک باریک چربی کی لائنیں، بڑی باریک باریک، جو خون کے بہاؤ میں رکاوٹ نہیں ڈالتی، وہ 10 سے 12 سال کے بچوں کی نالیوں میں بھی نظر آتی ہیں. اور اگر کولیسٹرول ہائی رہے گا تو وہ فیٹی اسٹریکس تیزی سے آگے بڑھیں گی اور جلدی عمر میں وہ نالیوں میں، دل کی نالیوں میں یا دماغ کو خون فراہم کرنے والی نالیوں میں اتنی کولیسٹرول جمع ہو جائے گی کہ وہ خون کے بہاؤ میں رکاوٹ ڈالے گا. اگر کولیسٹرول لیول کو آپ نارمل رکھیں تو نالیوں میں کولیسٹرول جمنے کا عمل بہت سلو ہو جائے گا یا ہوگا ہی نہیں. تو کولیسٹرول ہائی رہنے کا اوور دا ایئرس، سال بھر میں، سالوں میں ایک کumuلیٹو ایفیکٹ ہے. ایک وقت کا ہائی کولیسٹرول جو ہے وہ کسی چیز کو ظاہر نہیں کرتا. اوور دا ایئر، سالوں بھر آپ کا کولیسٹرول کتنا رہا ہے وہ امپورٹنٹ ہے. لہٰذا اگر 20-22 سال کے ایک نوجوان میں ہائی کولیسٹرول مل جائے تو دیٹ از دا ٹائم کہ آپ پہلے اسے طرز زندگی تبدیل کر کے ٹارگٹ کریں، اور پھر 1-2 سال میں ان کا فیملی فزیشین اور ڈائبٹیز اسپیشلسٹ جو کوئی بھی ہیں کنسلٹنٹ مل کے فیصلہ کریں. ٹھیک ہے. نہیں تو کیا ڈاکٹر صاحب مطلب ادویات کے ذریعے یا پھر لائف سٹائل چینج کر کے ہم اس کو مستقل طور پر کنٹرول کر سکتے ہیں؟ بالکل. اس عمر میں کوشش یہی کی جاتی ہے کہ ہمیں کولیسٹرول کی دوائی نہ دینی پڑے، خاص طور پہ 20-22 سال یا اس سے بھی چھوٹے لوگوں میں 15-16 سال. یہی بولا جاتا ہے کہ آپ اپنا لائف سٹائل چینج کر لیں، کیونکہ کولیسٹرول جو ہے وہ جسم میں اس کی ایک خاص مقدار گروتھ کے لیے بھی ریکوائرڈ ہے، ہارمونز بنانے کے لیے بھی ریکوائرڈ ہے. تو اگر 20 سال سے چھوٹے بچے کو کولیسٹرول کی دوائی یا اس عمر میں دینی پڑے تو اس ڈیسیژن میں ہارٹ اسپیشلسٹ یا جو لوگ کولیسٹرول ٹریٹ کرتے ہیں ان کے علاوہ ایک چائلڈ اسپیشلسٹ کا بھی فیصلے میں شامل ہونا ضروری ہے تاکہ وہ بچے کی گروتھ پہ نظر رکھ سکیں. تو کیا اگر ادویات کھا رہے ہیں اس حوالے سے تو کیا ہمیں یہ پوری زندگی کھانی پڑتی ہیں تاکہ تمام باقی بھی اگر آپ کو بیماریاں لاحق ہوگی، جیسے دل کی بیماری بھی ہو جاتی ہے، ہائی بلڈ پریشر بھی ہو جاتا ہے، تو ان کو بھی کنٹرول کیا جا سکے؟ ہاں، اگر آپ کو تمام تر صحت مند طرز زندگی کے بعد ٹارگیٹس اچیو نہیں ہو رہے، بلڈ پریشر پوری طرح کنٹرول نہیں ہے، اور کولیسٹرول خاص طور پہ ایک 22-24 سال کے آدمی میں 100 بیڈ کولیسٹرول جو ہے یا وہ 150 ایل ڈی ایل کولیسٹرول جو کہہ رہے ہیں اس سے بھی نیچے نہیں آ رہا، تو پھر محدود مقدار میں دوائی لینی پڑتی ہے، اور وہ پھر ایک لائف لانگ کمٹمنٹ ہے. اور تو کیا اس کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس بھی ہو سکتے ہیں ادویات کے؟ ان ادویات کے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، لیکن جیسے میں نے آپ کو ذکر کیا کہ اس عمر میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ بہت لو ڈوز میں یہ کولیسٹرول کم کری دوائیاں استعمال کی جائیں، اور اس عمر میں جو ہیں وہ لو ڈوز میں سائیڈ ایفیکٹ کچھ کم ہیں. ان میں جو سب سے اہم سائیڈ ایفیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہی شخص طرز زندگی تبدیل نہ کرے اور کولیسٹرول کی دوائی اسے زیادہ مقدار میں لینی پڑے تو کولیسٹرول کی کم کرنے والی دوائیاں اب ہائی ڈوزز میں اگر ایک مریض اس طرف مائل ہو تو شوگر جلدی لے آتی ہیں. سب سے امپورٹنٹ سائیڈ ایفیکٹ یہ ہے. مطلب کولیسٹرول کم باقی بھی موذی مرض کے جو ہے وہ وجہ بن سکتی ہے. اگر اس کو شوگر 50 سال کی عمر میں ہونی ہے وہ پہلے آ جائے گی. 45-40 سال. ڈاکٹر ثاقب شفیع ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہارٹ اسپیشلسٹ ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ یہاں پر آئے. اور جس طرح ہم بات کر رہے تھے کولیسٹرول لیول کے حوالے سے کہ یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے خاص طور پر نوجوان نسل میں، تو ہمیں اپنی ایک تو ایکٹیویٹیز کو اپنی طرز زندگی میں شامل کرنا ہے، دوسرا لائف سٹائل چینج کرنا ہے، خوابوں
کے اوپر ہاتھ ہم نے کم ہی رکھنا ہے. لیکن اگر آپ اپنا لائف سٹائل چینج کر لیں گے تو اس طرح کی بیماریوں سے ہم بچ سکتے ہیں. مجھے آپ ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب, بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی صحت اور فٹنس کے حوالے سے. تو صحت اور تندرستی اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتوں میں شامل ہے. زندگی کی مشکل ان سے پوچھیں جو کسی جسمانی معذوری کا شکار ہوتے ہیں. معذور افراد کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج معذوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. اقوام متحدہ کے مطابق دنیا بھر میں اس وقت 600 ملین کے قریب افراد کسی نہ کسی معذوری کا شکار ہے, اور یہ تعداد کل آبادی کا 10% حصہ ہے. یعنی ہر 10 میں سے ایک شخص معذور ہے, اور معذور افراد کی 80% تعداد مختلف ترقی پذیر ممالک میں رہائش پذیر ہے, جہاں انہیں کسی قسم کی سہولیات میسر نہیں ہوتی, اور ان افراد کو عام افراد کی طرح پڑھنے لکھنے اور آگے بڑھنے کے مواقع بھی میسر نہیں ہوتے. تو اگر پاکستان کے حوالے سے ہی بات کر لی جائے تو پاکستان میں بھی 50 لاکھ سے زائد افراد کسی نہ کسی معذوری کا شکار ہیں. خصوصی افراد نے دنیا کے ہر شعبے میں اپنا لوہا منوایا ہے اور اپنی صلاحیتوں سے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اگر ان کے ساتھ ان کے تعاون کیا جائے تو یہ عام لوگوں کی طرح اپنی زندگی گزار سکتے ہیں. اور پاکستان میں جہاں تندرست لوگوں کو سہولیات میسر نہیں ہیں تو معذور افراد کو کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور ان خصوصی افراد کی فلاح و بہبود کے لیے کیا کیا اقدامات اٹھائے جاتے ہیں یا نہیں, اس پر آج ہم بات کریں گے. امتیاز فاطمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. امتیاز فاطمہ صاحبہ, آپ کو میں خوش آمدید کہتی ہوں. جاگو لاہور میں کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. سب سے پہلے تو ہماری اصلاح کے لیے ہمیں بتا دیں کہ معذور افراد کو ہم کس کو معذور سمجھیں گے, اسپیشل پرسن سمجھیں, وہ کس طرح کے معذور ہوں گے تو ہم ان کو کس کیٹیگری میں لے کر جائیں گے؟ اچھا, ایک تو یہ کہ مس پرسن ود ڈسیبلٹیز کی ایک پوری جو بریف ہے وہ کی گئی ہے. یہ نہیں کہ پرسن ود ڈسیبلٹیز جو ہیں وہ جس کی چھوٹی سی انگلی کٹی ہے اسے بھی ڈسیبلٹیز میں شامل کر دیا. آج کل یہ سب چل رہا ہے, اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ڈسیبلٹی میں شامل کر دیا. اسی لیے میڈیکل رکھا گیا کہ میڈیکل کے بعد ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹس دیے جاتے ہیں, اور پھر ڈسیبلٹی جو ہے وہ اس کی لکھی جاتی ہے کہ یہ پرسن میں ڈسیبلٹی ہے. اچھا, آپ اسے اسپیشل پرسن کہہ رہے ہیں, ڈفرینٹ ایبلٹیز کہہ رہے ہیں, نام آپ کوئی بھی دے لیں, لیکن وہ ڈسیبلڈ بائی سوسائٹی ہے. نام آپ کہیں بھی دے لیں کہ وہ چاہے اسے پرسن ود ڈسیبلٹی کہہ لیں یا اسپیشل پرسن کہہ لیں. اسپیشل ٹریٹمنٹ تو آج تک آپ نے نہ دیا, قانون میں تو ہماری کوئی جگہ نہیں ہے, تو اسپیشل کہاں سے ہیں؟ وی آئی پی اور اسپیشل ان لوگوں کو کہا جاتا ہے جنہیں اسپیشل ٹریٹمنٹ ملتا ہے. مطلب یہاں پہ پاکستان میں اس طرح کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں دیا جاتا, مطلب ان کے حق میں آواز نہیں اٹھائی جاتی ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا آواز اٹھانے کی. اگر آپ بات کر رہی ہیں تو پھر پنجاب میں ڈسیبلٹی بل ابھی تک پاس کیوں نہیں ہوا؟ اگر آواز اٹھانے والے اتنے ہی زیادہ باشعور ہیں اور سمجھتے ہیں کہ پرسن ود ڈسیبلٹیز کے کیا رائٹس ہیں, تو پھر ابھی تک پنجاب کی حکومت بل پاس کرنے میں جو ہے وہ کیوں اتنی دیر لگا رہی ہے؟ کیا مقصد ہے؟ اور بغیر کسی قانون کے کسی بھی چیز کو امپلیمنٹ کرنا, چاہے آپ کوٹے لگا لیں یا ایجوکیشن میں بھیج دیں یا کچھ بھی کر لیں, کچھ بھی نہیں امپلیمنٹ ہو سکتا, کیونکہ آپ کے پاس تو کوئی پالیسی نہیں ہے ہمارے لیے. اچھا, نہیں تو اس کے لیے تو ادارہ بھی قائم ہے, تو کیا وہ بھی آپ لوگوں کی آواز نہیں سنتا؟ دیکھیں, سوشل ویلفیئر کا ادارہ مجھے تو لگتا ہے کہ اس کا نام ہی چینج کر دینا چاہیے. اچھا, سوشل ویلفیئر یا ریہیبلیٹیشن ہمارے ساتھ جوائن کر کے نا ایک ہمیں وہ ترس کھانے والے لوگ اور مجبور اور پتہ نہیں کیسے لاچار لوگ بنا دیا گیا ہے. انہیں سمجھ میں آنی چاہیے کہ ہم ڈسیبلڈ بائی سوسائٹی ہیں. سوشل ویلفیئر کی جگہ انکلوسیو سینٹر ان کا نام ہونا چاہیے تھا, تاکہ یہ انکلوژن دے سکیں. پارک میں بھی جاتے ہیں تو ایک چھوٹی سی جگہ بنا کر ہمیں کہہ دیتے ہیں یہ آپ کی جگہ ہے, یہاں پر انجوائے کریں. اور میری فیملی سارے میں بھی رہے, اور میں ایک چھوٹی سی جگہ پر بیٹھ کر ان کی شکلیں دیکھوں, بالکل لوگوں کو آتا جاتا دیکھوں. کیا میں تماشا ہوں یا لوگ تماشا ہے میرے لیے؟ تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. ہمیں انکلوژن چاہیے تو پوری سوسائٹی میں چاہیے. اس لیے ہماری ہر بلڈنگ, ہمارا ہر پارک, ہماری ہر جگہ, ہر مارکیٹ,
ہمارے لیے ہے. مطلب اگر حکومت نے اس حوالے سے سوشل ویلفیئر بنایا ہے جو کام بھی کر رہا ہے، لیکن آپ لوگوں کے حوالے سے کوئی کام نہیں کر رہا، مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے فی الحال. تو کام کر رہا ہے لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے. ابھی بیرسٹر جواد الحسن صاحب نے جب پوچھا اچھا کہ قانون کون سا ہے ڈسیبلڈ پرسنز کے حوالے سے کہ ریمپ بنائی جا سکیں، تو انہوں نے خود بتایا کہ کوئی قانون نہیں ہے. تو جب قانون ہی نہیں ہے تو آپ پھر کون سی سہولتیں، کون سی فیسلٹیز دینے کی بات کر رہے ہیں؟ یہ عقل مانتی ہے؟ نہیں مانتی ہے. اگر پاکستان میں امتیاز فاطمہ صاحبہ دیکھا جائے تو اندازاً کتنے اسپیشل پرسنز ہیں، مطلب ان کی کتنی تعداد ہے اس وقت؟ اچھا میں آپ کو بتاتی ہوں 2015 میں جب یہ مردم شماری نہیں ہوئی تھی، اب اسے مردم شماری کہیں یا افراد شماری کہیں، جو بھی کہنا ہے، کیونکہ ہر جگہ پر ڈسکرمنیشن ہے، کچھ نہیں کیا جا سکتا. تو جب ہوئی تو اس وقت 15% پرسن ود ڈسیبلٹیز تھے. اچھا جیسے ہی یہ سینسس ختم ہوئے اس کے بعد 0.49 رہ گئے، یعنی 0.5 بھی نہیں رہے. اچھا تو اب پتہ نہیں اڑ گئے، مر گئے، یا معجزے ہو گئے، یا ٹھیک ہو گئے، کچھ نہیں پتا. لیکن ہماری اپنی حکومت ہمیں بتانے سے معذور ہے. لیکن مجھے بتائیے کہ آپ سوشل ایکٹیوسٹ ہیں اور بہت اس حوالے سے آواز بھی اٹھا رہی ہیں اور کام بھی کر رہے ہیں. پاکستان میں اگر دیکھا جائے تو مطلب جو معذور لوگ ہیں وہ کس معذوری کے ساتھ زیادہ پیدا ہوتے ہیں؟ اچھا دیکھیں، پیدائشی معذوری تو صرف معذور نہیں ہوتا نا. یعنی آپ اگر کہیں یا میں کہوں کہ کیا خواتین کب ڈسیبل ہوں گی تو کوئی ایج تھوڑی بتائی جا سکتی ہے. یا مرد ڈسیبل ہوں گے، یا ٹرانسجینڈر ڈسیبل ہوں گے، یا بوڑھے بچے جوان کوئی ڈسیبل ہوں گے. ڈسیبلٹی کا تعلق کسی فرقے سے، کسی مذہب سے، کسی نسل سے نہیں ہے، بلکہ یہ ہر جگہ پائی جاتی ہے. جینڈر لیس ہے ڈسیبلٹی، اور کب کون کہاں ڈسیبل ہو جائے اسے خود نہیں معلوم. تو ایسی صورتحال میں بھی اگر ان افراد کو قانون نہیں دیا جا رہا، تحفظ نہیں دیا جا رہا، تو سوچیں آپ کی پوری یہ جتنی بھی پاکستان کی پاپولیشن ہے یہ تمام کی تمام خطرے میں ہے. کیونکہ اس کو آگے جا کے ہوتا کیا ہے، قانون نہ ہونے کی وجہ سے، ان کو موٹیویشن نہ دینے کی وجہ سے، ہمیں سوسائٹی کا پارٹ نہ بنانے کی وجہ سے، ہمیں جب علیحدہ کر دیا جاتا ہے نا تو لوگ ہمیں ایکسیپٹ نہیں کر پاتے. ایکسیڈنٹلی جب ڈسیبل ہوتے ہیں تو پھر یا تو وہ سوسائڈ کر رہے ہوتے ہیں یا اپنی زندگیوں کو تمام کرنے کے لیے کچھ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیا کریں، یہ ہم پر کیا آ گیا. اگر ہمیں چلتا پھرتا آتا جاتا موو کرتا پاکستان کا بہترین شہری بنتا دیکھتے تو کوئی بھی ایکسیڈنٹ میں معذور ہونے کے بعد مرنے کا نہ سوچتا. تو ہم خود اپنی قوم کو یہ سکھا رہے ہیں کہ جہاں بھی جاؤ ہمت ہار دو. حوصلے اور ہمت تو ہم سے تھا، بالکل آپ نے حوصلے اور ہمت تو ختم کر دیے. تو اس لیے میں چاہتی ہوں کہ پلیز اس لاقانونیت کے دور سے تھوڑا باہر آئیں. آپ لوگ کیا چاہتے ہیں، مطلب کس طرح کی فیسلٹیز چاہتے ہیں جو آپ لوگوں کو میسر ہوں؟ ہمیں فیسلٹیز نا ہمارے بغیر دی جاتی ہیں. ٹھیک ہے. 2000 روپے وظیفہ لگا دیا ڈسیبل کا. میرا بچہ کالج میں پڑھ رہا ہے، وہ تو 2000 میں کبھی چیز نہ کھائے مہینے بھر کی. تو آپ مجھے بتائیے 2000 کیا ہے؟ یعنی میں 2000 لے کر خوش ہو جاؤں کہ مجھے وظیفہ مل گیا؟ نہیں بھائی، میں خوددار ہوں. وہ بہت خوبصورت شاکر صاحب کل موجود تھے، ہی از آلسو پرسن ود ڈسیبلٹی. انہوں نے ایک شعر کہا، کہتے ہیں میرا جذبہ مجھے غیور بنا دیتا ہے، تیرا قانون کیوں معذور بنا دیتا ہے. تو بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم تو اتنی غیوری کے ساتھ اپنی محنت کر کے جینا چاہتے ہیں، پاکستان کا بہترین مستقبل بننا چاہتے ہیں. آپ ہمیں معذور بنا کے ایک کونے میں کیوں بٹھانا ہے کا شوق رکھتے ہیں؟ ہم اسٹیچو وغیرہ تھوڑے ہی ہیں کہ جسے ایک سائڈ پہ لگا دیا اور کہا کیا ہے کتنا عجیب سا لگ رہا ہے بیچارہ. تو پلیز یہ بیچارگیاں ختم کریں، ہمیں ریزرو سیٹس دیں لوکل گورنمنٹ میں. ہم گراس روٹ لیول پر خود آئیں گے، خود اپنے لیے پالیسیز بنائیں گے، خود اپنے لیے قانون بنائیں گے، اور خود اپنے افراد باہم معذوری کو ایک ایکٹیو سٹیزن بنائیں گے. اگر یہ نہیں ہوتا تو آپ لوگوں کو پہلے بھی کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور آگے کس طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا؟ میں آپ کو بتاتی ہوں، ہم رینالہ خورد گئے میڈیکل کیمپ لے کر. وہاں پر ہم نے کہا کہ جی پرسن ود ڈسیبلٹیز کوئی ہیں تو ہمیں دکھا دیجیے، اعلان کروائے. انہوں نے کہا نہیں، ہمارے یہاں کوئی معذور نہیں ہے. ہم تمام ایگزیکٹو لوگ جو ہے نا روڈ پر نکل گئے ویل چیئرز لے کے اور اپنے لمس پہنے ہوئے. جب ہم چلے تو پھر ایک خاتون آئی اور انہوں نے آ کے پوچھا کہ ہائے تو ویل چیئر پہ بھی چل لیتی ہے؟ میں نے کہا ہاں. کام بھی کرتی ہوں؟ میں نے کہا جی میرا بیٹا بھی ہے. اچھا، تو کیا ہمارے بچے بھی ٹھیک ہو سکتے ہیں؟ اب جب ان کے گھروں میں گئے تو معلوم ہوا ایک نہیں، گھر میں 4 4 5 5 ڈسیبلڈ پرسنز ہیں.
اور وہ چھپا رہے تھے اس لیے کہ کہیں ہمارے بچوں کی وجہ سے ہم پر ترس نہ کھایا جائے. تو اب بتائیں پھر اس سوسائٹی میں آپ ہمارے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ بہتر ہے ہمیں ہمارے بغیر سمجھنے کی کوشش نہ کریں, ہمیں سوسائٹی کا ایک انکلوسیو پارٹ بنائیں تاکہ ہم معاشرے کا حصہ بن سکیں. بالکل ایسے ہی ہے, اور آپ لوگ ہمارے معاشرے کا حصہ ہی ہیں, آپ لوگوں کے ساتھ ہی ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. تو میرے خیال سے ان لوگوں کے لیے آواز اٹھانا اور ان لوگوں کے لیے کام کرنا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا جا رہا ہے. حکومت سے بھی جناب ہم یہی اپیل کرتے ہیں کہ ان کے جو مطالبات ہیں, ان کی جو بات ہے وہ سنی جائے. امتیاز فاطمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں. امتیاز صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ یہاں پر آئی ہیں. اور مجھے یہاں پہ جناب ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب اب کچھ بات ہو جائے کھیل اور کھلاڑی کی, تو سوئمنگ اپنی منفرد چیلنجز کے ساتھ سب سے مشکل کھیلوں میں سے ایک ہے, اور 2017 میں سب سے سخت کھیلوں کی ایک نئی فہرست جاری کی گئی تھی, اور جس میں سوئمنگ کا دوسرا نمبر تھا. لیکن اس کھیل میں پاکستانی مرد اور خواتین کو کمال مہارت حاصل ہے, اور خوش آئند بات یہ ہے کہ پاکستان میں ایک تواتر کے ساتھ سوئمنگ مقابلے منعقد ہونے کا سلسلہ بھی جاری ہو چکا ہے. گزشتہ ہفتے ہی لاہور میں نیشنل اوپن ایج سوئمنگ چیمپئن شپ کا انعقاد کیا گیا, جس میں کئی ریکارڈز بھی بنائے گئے ہیں. اور اس سوئمنگ چیمپئن شپ میں ویمن 50 میٹر بیک اسٹروک میں گولڈ میڈل جیتنے والی فاطمہ لوٹھیا آج ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. فاطمہ کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو اب تک کئی نیشنل اور انٹرنیشنل مقابلے اپنے نام کر چکی ہیں. انہوں نے سوئمنگ مقابلوں میں 50 کے قریب گولڈ اور تقریباً اتنے ہی سلور اور برونز میڈل بھی جیت رکھے ہیں. اور حالیہ چیمپئن شپ میں بھی انہوں نے گروپ کیٹیگری میں 4 اور انڈیویجول کیٹیگری میں 6 گولڈ میڈلز اپنے نام کیے ہیں. انہوں نے اپنا یہ جو سوئمنگ کا مشکل کھیل ہے اس میں کتنی مہارت حاصل کیا ہے, کیسے حاصل کی ہے, انہی کی زبانی جانتے ہیں. اس وقت فاطمہ ہمارے ساتھ موجود ہے. فاطمہ السلام علیکم اور ویلکم ٹو جاگو لاہور. کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک. فاطمہ حال ہی میں آپ نے جو نیشنل چیمپئن شپ ہوئی ہے اس میں گولڈ میڈل حاصل کیا ہے. ہمیں اس چیمپئن شپ کے بارے میں بتائیے گا کہ یہ کتنے میٹر کی ریس تھی اور کہاں پر آپ کو ٹف لگا, کتنا ٹف لگا اس میں؟ تو میں نے 50 میٹر بیک اسٹروک میں گولڈ میڈل لیا تھا, اور یہ ریس ہم نے DHA کے لاہور کے پول میں کھیلی گئی تھی. اور یہ ریس کافی ٹف تھی کیونکہ اس میں پاکستان کے ہمارے اچھے سے اچھے سوئمرس تھے. اور جب وہ ریس میں نے گولڈ لیا تو میرے لیے تو بہت آئی واز اوور دا مون, کیونکہ مجھے تو یقین نہیں ہو رہا تھا, کیونکہ ہماری ایک بہت اچھی پاکستان کی بیسٹ سوئمر کرن خان ہے, اس کو میں نے جب ہرایا تو میرے لیے تو اٹ واز این آنر that I was capable enough to do that. بالکل ایسے ہی ہے, مطلب آپ جب بہت ٹف ہوتا ہے جب آپ کمپٹیشن کسی کے ساتھ لڑے ہوتے ہیں, اور باقی بھی آپ کو جو کمپیٹ کرنے آئے ہوتے ہیں وہ بھی بہت ہی اچھی پریکٹس کے ساتھ آئے ہوتے ہیں. تو ہمیں بتائیے گا فاطمہ کہ ابھی تک آپ نے کتنے مقابلوں میں حصہ لے لیا ہوا ہے اور لے چکی ہیں, اور کتنے میڈلز جو ہیں اس وقت آپ کے پاس ہیں؟ تو میں نے تو 7 سال کی عمر سے کمپٹیشنز کھیلنا شروع کیا ہے. تو میں نے کئی پروفیشنل, جونیئر, اوپن, انٹرنیشنل لیول کے بھی کمپٹیشنز کھیلے ہیں. میں پروونشنل کی گروپ چیمپئن رہی ہوں انڈر 8 سے, اور میں جونیئر نیشنلز کی بھی گروپ چیمپئن رہی ہوں. اور جہاں تک میڈلز کا تعلق ہے تو میڈلز تو میرے پاس الحمدللہ بہت سارے ہیں. گولڈ میرے پاس تقریباً 300 سے زیادہ ہیں, اور سلور اور برونز بھی میرے پاس کافی ہیں. تو فاطمہ یہ جو ابھی نیشنل چیمپئن شپ ہوئی تھی تو اس میں کون کون سے مقابلوں میں آپ نے حصہ لیا تھا, کون سی کیٹیگریز میں؟ تو میں نے انڈر 16 میں حصہ لیا تھا, اور میں نے اوپن کی کیٹیگری میں بھی حصہ لیا تھا. اس میں نے 50, 100, 200 بیک اسٹروک, اور اس کے علاوہ میں نے دوسرے بھی ایونٹس کھیلے تھے, مگر میں پرٹیکولرلی بیک اسٹروک کرتی ہوں, تو میں اوپن میں نے بیک اسٹروک کیا. اور آپ نے گروپ کیٹیگری میں بھی 4 اور جو انڈیویجول کیٹیگری میں بھی جو ہے 6 میڈلز حاصل کیے ہیں. جی بالکل. اس میں نے 5 گولڈ لیے تھے اور 1 سلور لیا تھا. اور جی تو فاطمہ ہمیں بتائیے کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, ہمیں یہ پتہ ہے, لیکن کیا یہاں پر فیسلٹیز موجود ہیں؟ اگر آپ سے میں پوچھوں تو آپ کے حوالے سے آپ کو کیا لگتا ہے, اسپورٹس کے حوالے سے فیسلٹیز ملتی ہیں آپ لوگوں کو؟ جہاں تک ٹیلنٹ کا ہے, ٹیلنٹ ہمارے پاس بہت ہے, مگر دین اگین کیونکہ سوئمنگ کو ایک ٹیبو سمجھا جاتا ہے, کیونکہ یہ میل ڈومیننٹ اسپورٹ کہلاتا ہے.
मगर मुझे लगता है ओवर द इयर्स इट्स गॉटन बेटर। जहाँ तक फैसिलिटीज़ की बात करते हैं हम लोग, हमारे पास फैसिलिटीज़ की कमी है। जैसे मैं कराची में रहती हूँ, हमारे पास कोई ओलंपिक साइज पूल नहीं है हमारे पास, जबकि हमारा कराची का वेदर मतलब ऑल ईयर राउंड बहुत अच्छा होता है, मतलब क्लाइमेट के हिसाब से कहलाते हैं तो बहुत सूटेबल है कराची में ट्रेनिंग होना। मगर देन अगेन हमारे पास कोई ओलंपिक पूल्स नहीं है। हमारे पास कोचेस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे कोचेस हैं, मगर वो उनको भी ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, क्योंकि इफ़ हम लोग बाहर से कंपेयर करते हैं तो बाहर की ट्रेनिंग मतलब हमारे से बहुत बेहतर है। और मतलब जहाँ फैसिलिटीज़ हैं, जैसे लाहौर की बात की जाए तो लाहौर में फैसिलिटीज़ है, पूल है, मगर देन अगेन वहाँ सर्दी भी पड़ती है तो उसकी वजह से ट्रेनिंग पे वो थोड़ा फ़र्क पड़ता है। मगर आई फील लाइक हमें गवर्नमेंट को हमें हेल्प करनी चाहिए, हमारी फैसिलिटीज़ इंक्रीज़ करनी चाहिए और डेफिनेटली पूल्स और बनाने चाहिए। और जैसे अभी फातिमा आपने बात की कि स्विमिंग को टैबू समझा जाता है कि ये मेल्स के हवाले से ज़्यादा अच्छी है, तो मुझे बताइए कि आपको इस तरह की बातें सुननी पड़ी जब आपने इरादा कर लिया कि मुझे इस साइड पर जाना है, स्विमर बनना है? बिल्कुल, जब मैंने स्विमिंग शुरू की थी मुझे बहुत सारे लोग आके कहते थे कि लड़की हो नहीं करो, काली हो जाओगी, तुम्हारे शोल्डर्स ब्रॉड हो जाएंगे, ये सारे लड़कों के खेल हैं। मगर देन अगेन मुझे इतना शौक था तो मैंने दीज वर्ड्स डिडंट गेट टू मी, लाइक आई फेल्ट लाइक मुझे बस करना था, तो मैंने उसके बारे में सोचा नहीं ज़्यादा और मैंने बस किया और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं पाकिस्तान की बैक स्ट्रोकर हूँ। तो फातिमा किस उम्र से आपने स्विमिंग स्टार्ट की थी, याद है कुछ? जी, तो मैंने 3 साल की उम्र से एक्चुअली शुरू की थी, मगर मैंने 5 साल की उम्र में अपना पहला कंपटीशन खेला था और वो क्लब वाला खेला था। और उसके बाद मैंने 7 साल की उम्र से मैंने प्रोफेशनल और जूनियर नेशनल्स खेलना शुरू किया। तो ये आपका अपना शौक था फातिमा या किसी से इंस्पिरेशन आपने ली थी? जो मेरे अब्बू अम्मी मुझे कहते हैं वो मुझे पानी की मछली कहते हैं, बिकॉज आई ऑलवेज लव द वाटर। एंड इवेंचुअली जब मैंने पहला कंपटीशन खेला था, मुझे अभी तक याद है, मुझे उसके बाद से बहुत शौक पैदा हुआ था और मुझे था कि मुझे और खेलना है। तो आई थिंक इट वाज डेफिनेटली इन मी दैट आई वांटेड टू डू इट। तो घर वालों की तरफ से सपोर्ट है फातिमा, फैमिली और फैमिली फ्रेंड्स सारे? जी अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली बहुत सपोर्टिव है। मुझे कभी कोई मुश्किल नहीं फेस करने आए कि वो लोग ने मुझे कभी रोका टोका कि नहीं करो ये नहीं करो, बल्कि they've always motivated me to do better and yeah they've all been very supportive। तो क्या फातिमा इसके लिए भी आपको डेली प्रैक्टिस करनी पड़ती है? जी स्विमिंग एक ऐसी स्पोर्ट है जिसके लिए आई थिंक एवरीथिंग यू हैव टू प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट। बट लाइक जहाँ तक स्विमिंग का ताल्लुक है, हम लोग रोज़ तकरीबन 2 घंटे ट्रेन करते हैं और स्विमिंग का जैसे कंपटीशन नज़दीक आता है तो वो हमारी ट्रेनिंग डबल हो जाती है, तो हम अच्छा। सुबह भी ट्रेन कर रहे होते हैं और शाम को भी ट्रेन कर रहे तो फिर तो डाइट का भी बहुत ज़्यादा फातिमा ख्याल रखना पड़ता होगा। तो डाइट किस तरह की लेती हैं, क्या स्केड्यूल रहता है आपका? मेरे लिए तो मैं सब खाती हूँ ऑब्वियसली। हाँ, हेल्दी, हम लोग हेल्दियर साइड पे रहते हैं कि हेल्दी खाएं और अपने आप को फिट रखने के लिए तो हेल्दी खाना ही पड़ता है। और जहाँ तक जिस दिन मैं स्विमिंग नहीं करती उस दिन मैं एक्सरसाइज करती हूँ कि अपने मसल्स की वो मूवमेंट गोइंग रहे और वो लोग मतलब आई फील लाइक डाइट इज़ इम्पोर्टेंट बट देन अगेन मतलब बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं। जैसे मैं डाइट के लिए ज़्यादा कुछ नहीं करती, मैं तो सब खाती हूँ। तो फातिमा आगे फ्यूचर प्लान्स क्या हैं, क्या सोचा हुआ है? मुझे इंशाल्लाह पाकिस्तान को आगे इंटरनेशनली और रिप्रेजेंट करना है। इंशाल्लाह पाकिस्तान के लिए और मेडल्स लाने हैं और उम्मीद करती हूँ ऐसा हो। ठीक है जी फातिमा, बेस्ट ऑफ लक और थैंक यू सो मच कि आपने वक्त निकाला और हमारे साथ बात की है। फातिमा लोटिया हमारे साथ मौजूद थी, 50 मीटर बैक स्ट्रोक में नेशनल चैंपियन है और गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं। बहुत शुक्रिया फातिमा। जनाब मुझे यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, ब्रेक से हम वापस आ चुके हैं और अब वक्त हुआ है हमारे सेगमेंट लाहौर की दुनिया का, जिसमें हम बात करते हैं लाहौर और लाहौरियों के वासियों के मसाइल का। तो सर्दी का मौसम अभी शुरू हुआ ही है कि लाहौर में गैस बहरान ने सर उठा लिया और हर लाहौर के बेशतर इलाके सुई गैस की फराहमी से महरूम भी हैं, और जिसकी वजह से शहरियों की मुश्किलात में कई गुना इजाफा होता जा रहा है। और माहिरीन की जानिब से अभी इस बहरान के संगीन होने के हवाले से भी खबरें जो है वो गर्दिश में हैं, और अंदाजा है कि इस साल कुदरती गैस का शॉर्टफॉल 1300 मिलियन से 1700 मिलियन क्यूबिक फीट तक पहुंच जाएगा। सुई गैस की अदम फराहमी की सूरत में शहरियों के पास जो एक ऑप्शन बचता है वो है LPG गैस का, और जिसकी कीमतों में भी बेतहाशा इजाफा होता जा रहा है। एक मसला LPG की कीमतों का है, जबकि दूसरा मसला गैर मयारी सिलेंडर्स का इस्तेमाल है। गैर मयारी सिलेंडर जिन्हें मिनी बम भी कहा जाता है, और घर घर में इस्तेमाल हो रहा है, क्योंकि गैस नहीं आएगी तो सिलेंडर्स ही इस्तेमाल होंगे, और आए दिन गैर मयारी सिलेंडर्स फटने के वाकयात भी रूनुमा होते हैं। तो गुज़श्ता रोज भी डिफेंस के इलाके में एक ऐसा ही वाकया रूनुमा हुआ जिसमें 2 अफराद शदीद जख्मी हुए हैं, और गुज़श्ता चंद सालों की अगर बात की जाए तो 7000 से ज़ायद कीमती जानें हैं इन गैर मयारी सिलेंडर्स की वजह से अपनी जो है वो जान चली गई है उनकी। तो गैर मयारी सिलेंडर्स पाबंदी के बावजूद भी कैसे फ़रोख्त हो रहे हैं और इनकी रोकथाम के लिए क्या क्या हम कर सकते हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है इरफान कुकर साहब हैं, चेयरमैन है LPG इंडस्ट्री एसोसिएशन के। सर, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? इरफान साहब, अब जैसे मैं बात करी थी कि कल ही एक वाकया रूनुमा हुआ है गैस सिलेंडर जो फटने की वजह से 2 अफराद जख्मी हुए। अब मसला ये है कि घर में अगर गैस आएगी नहीं तो घर वाले लोग जो है वो सिलेंडर ही इस्तेमाल करेंगे। तो जो हम घर पर सिलेंडर इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें बताइए वो मयारी है भी है कि नहीं है, और हुकूमत उसको किस तरह चेक एंड बैलेंस कर रही है कि ये मयारी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बहुत अहम इशू है जो इस वक्त सर्दियों में ख़ास तौर पे जब घरों में सिलेंडर जा चुके हैं, और ये मैं कई सालों से मैंने ये अभी पिटिशन में आपको दिखा रहा था, ये कई सालों से हमने 15 साल से पीट रहे हैं कि हज़ारों कारखाने बने हुए जो गैर मयारी सिलेंडर, तो 400 कारखाना सिर्फ वहाँ पे गुजरा मतलब। अभी लाहौर की तलक से बात करें तो डिप्टी कमिश्नर लाहौर से मैंने बारहा रिक्वेस्ट की है कि ये जो शालम मार्केट में सिलेंडर सेल हो रहे हैं, हार्डवेयर दुकानों पर सिलेंडर हो रहा है, ये बिल्कुल गैर मयारी सिलेंडर, ये कागज़ के बने हुए, इनकी उम्र से 3 माह के बाद ख़त्म हो जाती है। अभी फ़र्ज करें आपके घर में गैस नहीं आएगी तो आप उसमें गैस डाल के रखेंगे, गैस में LPG में सल्फर बहुत ज़्यादा था, 3, 4, 6 माह के बस की एज खत्म हो जाती है। अगले साल जब आप गैस नहीं आएगी इस्तेमाल करेंगे, उसमें गैस डालेंगे, वो ब्लास्ट हो जाता है। अभी 2 धमाके डेली 4 से 6 जने मुल्क में जा रही हैं, यानी इसका जिम्मेदार कौन है? गुजरांवाला से सिलेंडर बनते हैं, पूरे मुल्क में तरसील होती है। यहाँ पे सबसे बड़ी मार्केट शाला मार्केट लाहौर में है, और हमने बेतहाशा दफ़ा DC लाहौर साहब से रिक्वेस्ट की, खुदारा उस पर ऑपरेशन करें, खुदारा कोई नहीं। अब क्या होगा कि कोई सिलेंडर ब्लास्ट होगा तो उसी दुकानों के ऊपर फौरी क्रैकडाउन शुरू हो जाएगा, ये बिल्कुल गलत है। और अभी किसी घर में आपने बिल्कुल ठीक है, अभी किसी घर में सुई गैस नहीं आ रही, गैस का तरीक साथ शॉर्टफॉल जो आ रहा है। और दूसरी बात LPG इसमें मिनी बजट की ज़द में आ गई है। अच्छा, मिनी बजट की ज़द में आ गई है, जिसमें आप देखें कि हमारी 4669 पे जिस पे रेगुलर ड्यूटी थी वो खत्म होने जा रही है, जो 7% जो टैक्स इंपोर्ट पे जो छूट थी वो खत्म हो रही है। यानी पाकिस्तान में, नए पाकिस्तान में सिर्फ एक LPG थी, वो भी आप लेकिन गरीब बंदे की पहुंच से बाहर। इरफान साहब, मुझे बताइए, मतलब ये जो हमें मार्केट में बहुत से नज़र आते हैं सिलेंडर्स, रंग बिरंगे नज़र आ रहे होते हैं, हमें बताइए कि इनकी प्रोडक्शन का कानूनी तरीक़ेकार से हो रही होती है, और इनके स्टैंडर्ड्स किस तरह चेक किए जाते हैं कि ये सही बन भी रहे हैं कि नहीं बन रहे? जी, मेरी सार्फिन से यही गुजारिश है कि सिलेंडर खरीदते वक्त सिर्फ और सिर्फ LPG जो डिस्ट्रीब्यूटर ऑथराइज है उनसे खरीदें। उनके पास जो सिलेंडर है वो बिल्कुल 2 नंबर नहीं है। हम किसी ऐसी शॉप है जहाँ पे सिलेंडर कोई गैर मयारी पड़ा हुआ है, हम खुद उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं। हम खुद असिस्टेंट कमिश्नर को या सिविल डिफेंस को खुद इंतबाह करते हैं सिलेंडर, और उनको पाबंद किया हुआ है, SOP के तहत उनको पाबंद किया कि वो गैर मयारी सिलेंडर नहीं रखेंगे और सेल नहीं करेंगे, गैस भी नहीं भरेंगे। और मैं यहाँ हमने मेरी सार्फिन से गुजारिश है कि वो नया सिलेंडर जब खरीदे हार्डवेयर दुकानों से बिल्कुल नहीं खरीदे, किसी भी ऐसी LPG डिस्ट्रीब्यूटर से खरीदे, उससे रसीद तलब करें ताकि खुदा ना खासा को हादसा तो वो जिम्मेदार हो। और मेरी डिप्टी कमिश्नर साहब लाहौर से गुजारिश है कि इसके ऊपर फौरी क्रैकडाउन करें। लाहौर में गैस नहीं आनी, बल्कि पूरे पाकिस्तान में गैस नहीं, 15 रुपए किलो गैस बढ़ने जा रही है, किसी वक्त भी बढ़ सकती है। LPG मिनी बजट की ज़द में आ गई। मैं यही कह रहा था कि नए पाकिस्तान में सिर्फ एक LPG सस्ती थी, अब वो भी गरीब बंदे की पहुंच से दूर हो गई है। अब गुजारिश ये है कि ये पिटीशन जो हम करने जा रहे हैं, लोगों की कुदरती गैस
نہیں آنی, لوگوں کے پاس 2-4 کلو کے سلنڈر بھی موجود نہیں ہے. اوگرا نے اس پہ کام نہیں کیا. 5 سال سے ہم کہہ رہے ہیں کہ چھوٹا سلنڈر مارکیٹ میں لے کے, چھوٹا سلنڈر 2 نمبر آ رہا ہے, غیر معیاری سلنڈر آ رہا ہے. تو میری اسی لیے حکومت وقت سے گزارش ہے, ایک تو فوری طور پہ غیر معیاری سلنڈر کے استعمال پہ بندی. میں نے یہاں پہ لاہور میں ایک بہت بڑا آپریشن کیا جو غیر معیاری بوزرز جہاں پہ چل رہے تھے, جہاں ہم نے کوئی 42 کارخانے گجرانوالہ میں جا کے سیل کروائے, اور وہ بھی آج کھل کے کام کر رہے ہیں. لاہور میں ایک بہت بڑا, دیکھیں سلنڈر بلاسٹ ہوتا ہے تو پورا محلہ جو ہے, پورا ٹاؤن جو ہے زد میں آتا ہے. اگر خدانہ خاصہ 40,000 kg کا بودر کا خدانہ خاصہ ہو, جس طرح شدرہ میں ہوا, ننکانہ صاحب میں ہوا, ہم نے بودر بنانے والا کارخانہ ایک پکڑا جس وہ آج پھر کھلا ہوا ہے. لیکن کارروائیاں تو ہوتی ہیں سر, کارروائیاں تو ہوتی ہیں ان کے خلاف, تو پھر کیا جرمانے یا سزائیں نہیں ہوتی؟ جھوٹ ہے, کارروائیاں کوئی نہیں ہے, قانون کی دھجیاں اڑا دی ہیں. لاہور شہر میں نے کارخانہ پکڑا, گجرانوالہ میں 42 کارخانے بند کرائے, وہ کھل گئے. میں دعوے سے کہہ رہا ہوں جا کے دیکھیں, قانون نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے. انسانی جان یہاں پہ اتنی جو ہے وہ سستی ہوگی. اب قانون کی کوئی بالادستی نہیں ہے. اب میں بار بار پیٹ کے کہہ رہا ہوں, ابھی میں ہائی کورٹ میں سب کو بلا رہا ہوں, سب کو ہائی کورٹ میں پٹیشن فائل کر رہا ہوں. میں نے چیف جسٹس سے میری اپیل ہے کہ اس میں فوری طور پہ اس کو پٹیشن کو لگایا جائے. ان سب ایسی کالی بھیڑوں کو بلایا جائے جس میں قانون سازی کرے تاکہ انسانی جان بچ سکے. اور دیکھیں ابھی گیس جو بڑھنے جا رہی, دیکھیں منی بجٹ پاکستان میں آپ اربوں روپے درخت لگانے پہ لگا رہے ہیں. ہم نے پالیسی بنانی شروع کی, جب پالیسی بننا شروع ہوئی تو 80 روپے کلو گیس تھی. اب پہاڑوں میں 300 روپے کلو گیس کی پالیسی ابھی تک نہیں بنی. اندازہ کریں کہ یہ ایل پی جی 15 روپے کلو ابھی بڑھ رہی ہے, فوری طور پہ کسی وقت بھی بڑھ سکتی ہے. منی بجٹ آ رہا ہے یہاں پہ, ہم سایہ ملک میں, آپ انڈیا میں 60% انٹرنیشنل قیمت پہ آپ اس کو سبسیڈائز کرتے ہیں, ہمارے اوپر ٹیکس لگائے جا رہے ہیں اربوں روپے. یعنی کوئی ارب میں, یہ اگر جھوٹ نہ ہو تو 40 ارب روپے سالانہ ہمارے سے ٹیکس لیا جا رہا ہے. تو انڈیا میں وہ 60% سبسیڈائز کرتے ہیں, یعنی یہاں الٹی گنگا بہتی ہے. آپ اندازہ کریں کہ یہاں پہ لوگ کہاں جائیں, قدرتی گیس کسی کے پاس نہیں ہے. اچھا مزے کی بات, ہم نے یا تو ہم لوکل پروڈکشن بڑھا لیتے, امپورٹ پہ ٹیکس لگاتے, قدرتی گیس کوئی نہیں ہے. ہم نے سب سے بڑا پاکستان کا پلانٹ JJVL 1.5 سال سے بند رکھا ہوا, جسے 43 ارب روپے کا انہوں نے عوام کو چونا لگا دیا. 43 ارب روپے کا نقصان ہو گیا, لیکن 1.5 سال سے وہ بند رکھا ہوا ہے. کسی انا کے بنا SSGC کی نااہلی, ان کے بورڈ کی نااہلی کی وجہ سے آج وہ JJVL بند پڑا ہوا, 1.5 سال گزر گیا. لیکن اس سال اگر دیکھا جائے عرفان صاحب تو کتنے کہہ لیں کہ کتنے فیصد شارٹ فال ہوگا گیس کا؟ کوئی جو آپ نے فگر بتائیں, اس کے بالکل 1300 سے 17 تک جا سکتا ہے. 1300 ملین کیوبک فٹ سے 1700 تک جا سکتا ہے. یہ LPG دیکھیں, اگر آج ہم نے پلاننگ نہ کی تو یہ اسی مہینے LPG نایاب ہو رہی. یہ ابھی ہمیں امپورٹ جو ہے کم از کم 1.5 لاکھ سے لے کے 1.5 لاکھ ٹن, یعنی ابھی 3 ماہ میں 4.5 لاکھ ٹن ہمیں امپورٹ LPG چاہیے. ہمارے پاس کوئی متبادل فیول نہیں ہے. اور LNG کی وجہ سے انہی پائپ لائن میں جب LNG ڈالتے ہیں تو ان کو پاکستان کے دونوں SSGC اور SNGPL کو 120 ارب کا نقصان ہوا ہے. میں 15 سال پہلے سے کہہ رہا تھا, 14 سال پہلے کہہ رہا تھا کسی گھر میں گیس نہیں آئے گی, تو میری باتوں کا لوگ مذاق اڑاتے. آج میں کہتا ہوں, سب کو کہتا ہوں, آئیں میرے سے ڈبیٹ کریں, پرانے میرے تمام پروگرام نکالیں, اور آج دیکھیں اس ملک کی کیا حالت ہے. ہم نے CN کی مد میں اربوں روپیہ. اب دیکھیں منی بجٹ میں عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ میں LPG استعمال کرتا ہوں. تو بھیا LPG استعمال, جناب پرائم منسٹر صاحب دیکھیں کہ آپ LPG استعمال کرتے. LPG جب آپ آئے تھے, اب اس وقت 70 روپے kg تھی. آج LPG کی سرکاری قیمت 205 روپے kg ہے, اور ابھی ملنی نہیں کسی کو. ہم نے امپورٹ پالیسی کوئی نہیں بنائی. LPG پالیسی 2021 ابھی تک نہیں بن سکی. ہو کیوں رہی ہے مہنگی, کیا وجہ ہے, کیا وجوہات آپ کو لگتی ہے, مہنگی کیوں کر رہے ہیں؟ جہالت ہے. اچھا, اس پاکستان میں جہالت ہے, جس کا کام اس کو دیا نہیں جاتا. ابھی تک دیکھیں نا, ہم پالیسی نہیں بنا سکے LPG کے. دیکھیں ہم نے لوگوں کو سستا فیول دینا تھا. میں پھر وہی بات پہ آتا ہوں کہ منی بجٹ یہ ٹیکس, اب ہم نے IM کی جو شرائط ہیں, ہم IM کی زد میں بھی LPG آ گئی ہے. IMF کی زد میں LPG آئی, 15 روپے کلو LPG کسی وقت بڑھ سکتی ہے. اب اندازہ کریں, مطلب ہمیں تیار رہنا چاہیے کسی بھی وقت یہ والا بھی بم بھی ہمارے اوپر پھوڑ دیا جائے گا. میں اپنے تمام ساتھیوں کا اپنے سٹاک مینٹین کریں, بہتر کر لیں, تاکہ, اور سٹاک مینٹین کرنے کا میرا مقصد ہے کہ صارفین کو پرابلم نہ آئے, تاکہ شارٹ فال نہ ہو. اور انشاءاللہ تعالیٰ کوشش ہے کہ ہم لوگ اوگرا کی مقررہ کردہ قیمت پہ
LPG पूरे मुल्क में रखेंगे, उसकी सेल बराबर रखेंगे ताकि कोई ब्लैक मार्केटिंग ना हो। लेकिन LPG किसी वक्त भी बढ़ सकती है, मैं बता दूं, इसमें इस पाकिस्तान में किसी वक्त भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन इरफान साहब, यहाँ पे एक प्राइस मैकेनिज्म का भी मसला आ जाता है कि अभी हुकूमत नोटिफिकेशन जारी नहीं करती, उसके बगैर ही LPG जो है वो कीमतें उसकी बढ़ जाती हैं, आप लोग उसके नोटिस ले लेते हैं और उसकी कीमतें बढ़ा देते हैं, ये भी तो एक मसला आ जाता है। पर देखें, जब एक चीज का शॉर्टफॉल आएगा तो जब कीमतें मन मानी उस वक्त होती है जब कीमत डिमांड और सप्लाई का डोंग चाह के लोग पैसा बना। अगर हम पॉलिसी पहले से बना लेते, जब मैं शुरू से मैं जून जब गर्मी से कह रहा था कि पॉलिसी बनाएं, इसको बेहतर करें, और हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया। जून में मीटिंग की असद उमर साहब की प्लानिंग विंग की, जहां जैब साहब चेयरमैन बने, जब LPG 80 रुपए किलो थी, LPG पॉलिसी सस्ती LPG करने के लिए LPG पॉलिसी 2021 बनेगी। अच्छा। आज 1.5 साल गुजर गए, वो पॉलिसी नहीं बन सकी। लेकिन अब देखें, जब डिमांड और सप्लाई का गैप आएगा बहुत ज्यादा, तो फिर लोग की मनमानी कीमत करेंगे। उसको मैं आप पाकिस्तान का कोई, लेकिन इसमें तो सिर्फ अवाम ही पिसेगी ना सर, इसीलिए इसका हल भी तो निकालना है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ, अवाम को भी कह रहा हूँ, कुदरती गैस नहीं है, और हमारे डिस्ट्रीब्यूटर्स भी कह रहे हैं ये किसी वक्त भी कीमत 15 रुपए किलो बढ़ सकती है। हाँ। इसीलिए मैं कह रहा हूँ अपनी चीज़ों को बेहतर करके रखें, और हमें इंपोर्ट की पॉलिसी को वाज़िया करना है, या लोकल प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहिए। हुकूमत को भी तो देखना, अवाम पिसेगी, इन द एंड अवाम को ही पे करना है, क्योंकि यहाँ पॉलिसी का फकदान है, ला कानूनियत है। गैर मेरी सिलेंडर पे आज कराने हम बंद नहीं कर सके, हमने LPG पॉलिसी नहीं बना सके। हम देखें, मासूम जाने जा रही हैं। अब लाहौर की बात कर लें, डिप्टी कमिश्नर साहब बहुत परफेक्ट इंसान है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं नहीं कहता, लेकिन मेरी गुजारिश इनसे ये है कि आएँ। हमने ओगरा को 1 सितंबर को बोला कि डिकेंडिंग जो हो रही है, लोगों की कुदरती इस वक्त लोगों की बाइंग पावर नहीं है, लोगों की ना कुव्वत खरीद कम होगी, उनको 2-4 किलो गैस चाहिए। ये जो डिकेंडिंग निज़ाम है ओगरा को, हमने कहा है जी, अगर ये आप कहते हैं रीफिलिंग गैर कानूनी है, इसको बंद कर दें। ठीक है, आप मैकेनिज्म लेके, मुतबादल कुछ सिस्टम लेके हम वो करने के लिए तैयार है। अच्छा। हम कोई गैर कानूनी काम नहीं करना चाहते। मैं डिप्टी कमिश्नर लाहौर से और पूरे पाकिस्तान ओगरा चेयरमैन कहता हूँ, अगर ये गैर कानूनी काम इसको आज बंद कर दें या इसको लाइसेंस दे दें, ताकि बाइज्जत से लोग काम करें और इस पर चेक एंड बैलेंस हो, ताकि आवाम को भी सस्ती गैस मिले। इसका कोई हल नहीं निकाला जा सकता? बैठ के आप लोग हुकूमत के नुमाइंदों से बात करें और कोई हल निकाला जाए कि ताकि आवाम के ऊपर बोझ ना पड़े। सैकड़ों दफा मैं बैठ बात हुई आपकी पहली मीटिंग 1 सितंबर को 2021 को, दूसरी 2 नवंबर को चेयरमैन ओगरा ने बहुत कावश की, बहुत कावश के बाद कोशिश की कि ये एक मैकेनिज्म बन जाए ताकि डिकेंडिंग पे मुतबादल निज़ाम, हम कोई भी मुतबादल सिस्टम लें, हम इन दुकानों पे लगाने के लिए तैयार हैं। हम इज्जत से काम करना चाहते हैं। अगर ये काम 2 नंबर है तो इसको बंद कर नहीं, मैं दावे से कहता हूँ ये बंद नहीं कर सकते। 7.5 लाख शॉप है पूरे मुल्क में, बंद नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पे ये पॉलिसी या मैकेनिज्म कोई मुतबादल निज़ाम लेके हैं। लेकिन मैं फिर कहूँगा, हमें सेफ्टी पे काम करना है। हम कोई ऐसी गैर मेरी सिलेंडर, गलत जगह पे दुकान, तंदूर, होटल, स्कूल के पास दुकान हम नहीं करने देंगे। SOP अमल करें। मेरी हुकूमत वक्त से गुजारिश है, जब तक हम मुतबादल निज़ाम नहीं लेके आते, ठीक है, तो आप इन्हीं जो आर्टिकल 29 के तहत आपने तमाम डिप्टी कमिश्नर को इख्तियार दी, इस इख्तियार को इस्तेमाल करते इन पे सेफ्टी पे काम करें, ताकि लोग को सेफ्टी बताई जाए और दुकानें प्रॉपर जगह बन जाए। और दूसरी बात, जब ओगरा या एक्सप्लोसिव डिपार्टमेंट इसको देखेगा तो हम ओगरा की मुकर्रर करदा कीमत पे गैस सेल करवाएंगे और करेंगे। तो इरफान साहब, कोई कह ली कि कानूनी कदगन भी यहाँ पर मौजूद है कि मतलब उससे पता चल सके कि अवामी मकामात पर कितने सिलेंडर्स इस्तेमाल होने हैं, ऐसा कोई ऑप्शन है मौजूद? देखिए, मैं क्लियर कर दूं, पाकिस्तान, क्योंकि हमें हर रेस्टोरेंट में, उसके बाहर, हर तंदूर में, हर जगह आप कह लें कि मार्केट में हमें यही नजर आ रहे होते हैं। देखिए, मैं फिर अर्ज कर दूं कि इस पे ऊपर कानून साजी होनी चाहिए। हम गवर्नमेंट के साथ हैं। हम बार बार देखिए, मैंने 15 साल की पूरी आपको किताब दी कि हमने ये किस डिपार्टमेंट को लेटर दिया और हर डिपार्टमेंट के मौजूद है। जब ये हाई कोर्ट में जाएंगे ना, जब ये हाई कोर्ट में खड़े होंगे, आप इनको शर्मिंदा होंगे ये लोग। इनके वो लेटर्स हैं कि पुराने पाकिस्तान से लेकर नए पाकिस्तान के तमाम CM से लेकर तमाम लोगों के ये लेटर मौजूद हैं। जब इनको हाई कोर्ट ये पूछेगा कि ये कानून साजी नहीं हुई, सालों साल जान की कोई कीमत ही नहीं है। अच्छा, आप देखें LPG पे आ जाए। LPG एक क्रूड ऑयल की बाई प्रोडक्ट, इसकी कोई कीमत नहीं है। मैक्सिमम 9 रुपए kg इसकी लागत आती है। तो आज आपको खरीदना पड़ेगी, जब सर्दी ये शॉर्टफॉल पे जाएगी तो ये कीमत 250 रुपए किलो पे आप खरीदेंगे। पहाड़ों में आज 300 रुपए kg है। अभी देखो, बात ये है कि अभी
जो मिनी बजट आ रहा है जिसमें 15 रुपए के जी बढ़ा दिए, कौन पूछने वाला है? आप अंदाजा करें कि गरीब बंदे की कुव्वत खरीद में नहीं गैस रही। बिल्कुल ऐसे ही है। अब हम साय मुल्क चले जाइए, साथ ये बिल्कुल 40 किलोमीटर पे क्रॉस करें तो वही एलपीजी आप आधे का दाम मिल रही है। ये पाकिस्तान है। कानून की बालादस्ती बिल्कुल नहीं है। मेरी प्राइम मिनिस्टर से गुजारिश है कि अगर आप एलपीजी इस्तेमाल करते हैं, इसकी पॉलिसीज को भी देखें। जहां जेब साहब के साथ, सेक्रेटरी पेट्रोलियम के साथ, मिनिस्टर के साथ, असद उमर साहब के साथ कोई दरवाजा मैंने ऐसा खटखटाया नहीं। सबसे आपने बात की है, लेकिन कोई भी सबसे मैं आपको ऑनर कर रहा हूं, ये बंदे आगे मेरे सामने बैठे डिबेट करें, मेरे डिबेट करें। मैं इनको चैलेंज करता हूं कि आज ये इनकी वजह से, आज अगर एलपीजी नहीं सस्ती हो पा रही, इनकी वजह से एलपीजी इंपोर्ट में पॉलिसी नहीं बनी, एलपीजी पॉलिसी 2021 नहीं बनी और सिलेंडर बंद नहीं हुए, इन लोगों की वजह से, हमारी वजह से नहीं। मेरे ख्याल से इस पॉलिसी पे काम करना चाहिए और बनानी चाहिए ताकि जो अवाम है वो इस चक्की में ना फंसे, क्योंकि ऑलरेडी वो बहुत ज्यादा परेशान है महंगाई की वजह से। इरफान खोखर साहब हमारे साथ मौजूद है, चेयरमैन है एलपीजी इंडस्ट्री एसोसिएशन के। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आप यहाँ पर आए हैं और अपने मुतालिबात और अपने ख्यालात का इजहार किया है हमारे साथ। और जिस तरह हम बात करते कि महंगाई की लहर में अब ये भी एक नई चीज़ आ गई है कि सर्दियां आते ही जो गैस है उसका बहरान पैदा हो जाता है और आगे जाते हुए मेरे ख्याल से ये भी महंगी होती जा रही है, जिस तरह इरफान साहब बात कर रहे थे। जी अब आपने इजाज़त देनी है, अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।